अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। अप्रैल 2022 बुर्ज हमल से वाबस्ता अफराद के लिए कैसा होगा? एरीज अफराद की ज़िंदगी में कौन सी तब्दीलियाँ आपके रोज़ो शब के मामूलात में रद्दो बदल कर देंगी? किन मामलात में आपकी परफॉर्मेंस बेहतर रहेगी? आपका मूड कैसा होगा? मोहब्बत के मामलात कैसे चलेंगे? प्लैनेट्स कैसे आप पर असरात मुरतब करेंगे? 30 अप्रैल को लगने वाला सूरज ग्रहण आप पर कैसे असरात मुरतब करेगा या आपकी लाइफ पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा? अपने बुर्ज एरीज के मुतल्लिक तमाम मालूमात जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक़ बुर्ज हमल से है, आपके लिए अप्रैल में ख़ुद को पुरसकून रखना ज़रूरी होगा। आपका सामना किसी ऐसी सिचुएशन से हो सकता है जिसमें आप झंझलाहट का शिकार हो जाएं। आपकी पेशेवराना ज़िंदगी में ना चाहते हुए भी आपको ऐसी बातों और मशवरों पर अमल करना पड़ सकता है जिनके लिए आप शायद खुद मुकम्मल तौर पर राज़ी ना हों। इस महीने आपकी पेशेवराना ज़िंदगी में ना चाहते हुए भी आपको ऐसी बातों और मशवरों पर अमल करना पड़ सकता है जिनके लिए आप शायद खुद मुकम्मल तौर पर राज़ी ना हों। इस महीने आपको कोई भी कदम उठाने के लिए पहले ही ठीक से अंदाज़ा कर लेना चाहिए। हंगामी हालात में उठाए गए स्टेप्स आपके लिए ज़्यादा सूदमंद साबित नहीं होंगे। 11 अप्रैल को मरकरी के आपके अपने बुर्ज में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मंद असरात रहेंगे। बहुत नफासत से आप किसी भी सूरत हाल को समझ पाएंगे। अपने रिलेशंस में आप हमदर्दी का मुजाहरा करेंगे। आपके लिए 11 अप्रैल तक के दिन एक तामीरी दौर होगा। आपकी शख्सियत की तामीर, आपके किरदार की तसीह और आपके अखलाकियात की बेहतरी होगी। अलबत्ता इस महीने आप अपनी गलतियों को पहचानने की सलाहियत में कमी महसूस करेंगे। यानी आपके लिए अपनी गलतियों और कोताहियों को पहचानने, समझने और अपना एहतिसाब करने का अमल मुतासिर हो सकता है। आपके लिए ये महीना डटे रहने का महीना होगा। आपके लिए ये बात समझना बहुत ज़रूरी होगा कि जब तक आप खुद हार नहीं मानेंगे, आपको कोई नहीं हरा सकता। आपको अपनी जीत का यकीन होना चाहिए। रास्तों की रुकावट से बिना उलझे दामन बचाकर आपको आगे निकल जाने की फ़िक्र होनी चाहिए। आपको इस महीने ऐसी सूरत हाल का सामना भी करना पड़ सकता है कि जैसे आप किसी को बचाना चाहें और वो खुद डूबना चाहे और फिर मजबूरन आपको उससे नाराज़ होना पड़ जाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, ऐसे एरीज अफराद जो सिंगल हैं, आपको इस महीने ऐसी ऑब्जर्वेशंस हो सकती हैं कि आपको बुरे साथी से तन्हाई बेहतर लगना महसूस हो जाएगी। यानी आप रज़ाकाराना तौर पर बरहमी का इंतखाब कर सकते हैं। कैरियर, फाइनेंस और माली मामलात के लिहाज से इस महीने आप पर अतारद और मरीख बहुत गहरे असरात मुरतब करेंगे। कैरियर के हवाले से आप इस महीने थोड़ा दबाव महसूस कर सकते हैं। अलबत्ता आपको इस बात को पहले ज़हन नशीन कर लेना चाहिए कि हालात जो भी हों, आपको हालात से फ़ाइट करनी है। 16 तारीख जब मरीख बुर्ज हूत में दाखिल हो चुका होगा, आपको यूं महसूस हो सकता है कि जैसे आपके मंसूबे टूट रहे हों, यानी आपके ख्वाब आपको बिखरते हुए लगें। ऐसी सिचुएशन में आपका बहुत ज़्यादा परेशान हो जाना दरअसल आपको नुकसान पहुंचा सकता है। हालांकि मरीख के असरात आप पर इसलिए होंगे कि आप सोचने के लिए वक्त निकालें और हालात का तज्जिया करें। अगर आप ठीक तरह से ऐसा कर पाए तो यकीनन आपको मालूम हो जाएगा कि आपको क्या करने की ज़रूरत है। 12 अप्रैल को मरकरी आपके दूसरे घर में दाखिल होगा जो आपकी दौलत का घर है। आपका माली निज़ाम बेहतर हो जाएगा। आपके असासाजात यानी एसेट्स बढ़ेंगे। अलबत्ता अप्रैल के महीने में आपको दूर अंदेशी का मुजाहरा करना चाहिए। आपको चाहिए कि अपने माली निज़ाम के बारे में अपने आने वाले वक्त के मुतल्लिक ज़रूर गौर करें और बुनियादी बातों की तरफ तवज्जो रखें। अपने आप को ज़रूरियात तक महदूद रखें और ख्वाहिशात की कसरत से बचें। आपको मालूम होना चाहिए, ख्वाहिशात के घोड़े पर अगर आप सवार रहेंगे तो वो आपको हकीकत से दूर ले जाएगा। आपको मिल तो वही सकता है जो परवरदिगार ने आपके लिए लिख दिया है। अगर आप ख्वाहिशात के मुँह ज़ोर घोड़े पर सवार रहे तो कभी मिलने और कभी ना मिलने की कैफियत में ही मुब्तला रहेंगे। एरीज ख़वातीन व हज़रात, महीने के इख्तिताम पर आप खुद को पुरसकून महसूस करेंगे।
اگر آپ نے اس روحانی کیفیت کو درست سمت میں استعمال کیا تو آپ اپنی توجہ ضروری چیزوں پر مرکوز رکھ پائیں گے۔ آپ کو قدرت کی طرف سے بے پناہ خصوصیات ملی ہوئی ہیں۔ آپ کی شخصیت ایسی ہے کہ آپ لوگوں کو امپریس کرتے ہیں۔ آپ کے لیے اس مہینے آپ کی خصوصیات اور خوبیوں سے فائدہ اٹھانے کے دن ہوں گے۔ اس مہینے آپ کے کام بہتر ہوں گے۔ آپ کا کام صرف یہ ہوگا کہ کسی بھی چیز کو پٹڑی سے اترنے نہ دیں، کیونکہ اس مہینے میں آپ کے لیے وہ سب کچھ ہے جو آپ کے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے ضروری ہو۔ اس مہینے آپ کے لیے ضروری ہے کہ اپنے مالی معاملات کا خیال رکھیں۔ اپنے رشتوں، فیملی، دوستوں اور پارٹنر کے ساتھ خوش و خرم زندگی گزارنے کے لیے کوشش کریں۔ آپ میں ایسی کوالٹیز ہیں کہ آپ کو اپنی زندگی کو رائٹ ڈائریکشن میں لے جانے میں کبھی زیادہ دیر نہیں لگتی۔ ایریز افراد کی محبت کی بات کی جائے تو آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ وفادار رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ اگر کسی ایریز فرد کو ماضی میں اپنے پارٹنر کے ساتھ آنیسٹ رویہ رکھنے میں پرابلم پیش رہی ہے تو یہ وقت آپ کو مل بیٹھنے اور تعلق کو بہتر بنانے کے حوالے سے سپورٹ کرے گا۔ ایسی خواتین جو بچہ پیدا کرنا چاہتی ہیں، آپ کو اس مہینے چیزوں کو درست کرنے کے لیے اور اپنے احساسات کا اظہار کرنے کے لیے اچھا وقت ملے گا۔ ایسے ایریز افراد جو سنگل ہیں، آپ کے لیے اپریل 2022 محبت کی تلاش کے حوالے سے کچھ زیادہ خوش کن نہیں ہوگا۔ آپ کو اس معاملے میں صبر کی ضرورت ہے، البتہ اس بات کے ساتھ یقین کہ آپ کے لیے ٹھیک وقت ضرور آئے گا، آپ کے صبر کو میٹھا کر دے گا۔ اس مہینے آپ کو اپنے خاندان میں غلط بات چیت اور بدامنی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو ایسی باتوں کو تلف کرنے کی ضرورت ہوگی جو آپ اور آپ کی فیملی اور قریبی لوگوں کے درمیان تنازعات کی وجہ بنتی ہیں۔ شادی شدہ خواتین و حضرات، آپ کے بچے اس مہینے کسی بدامنی کی وجہ سے پریشان رہ سکتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کو ان پر خصوصی توجہ دینی چاہیے۔ اس مہینے آپ کو اپنی صحت پر توجہ دینے کی خاص ضرورت رہے گی۔ متوازن خوراک اور باڈی کو فٹ رکھنے کے لیے آپ کو اچھی ایکٹیویٹیز کا انتخاب کرنا چاہیے۔ البتہ آپ کو فوری طور پر جس بات کی تاکید کی جاتی ہے اس کا تعلق آپ کی ذہنی اور روحانی صحت کے متعلق ہے۔ آپ کو اس مہینے اپنے درست روحانی راستے پر چلنے کو یقینی بنانا چاہیے اور سٹریس سے پاک لائف گزارنی چاہیے۔ مہینے کے اختتام تک آپ کے مالی حالات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ آپ کو زبردست مالی استحکام ملے گا۔ اگر آپ اپنے مالی نظام کے فلو کو بڑھانا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے ایک سے زائد شعبوں سے منسلک ہونا آپ کی آمدنی کو محفوظ کر سکتا ہے۔ ایسے ایریز افراد جو اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کے لیے اپنی تعلیم میں ہمیشہ محنت کرنا اچھا رہتا ہے۔ اس مہینے آپ کو یقینی بنانا چاہیے کہ آپ عام سبجیکٹس کو ٹھیک سے سمجھ رہے ہیں۔ اس مہینے آپ کو چھوٹے موٹے سفر کرنے کے لیے اچھا ماحول ملے گا۔ آپ خوشگوار سفر کریں گے۔ معزز خواتین و حضرات، اپریل کے مہینے میں آپ خود سے جیسا پیار کرتے ہیں ویسا ہی دوسروں کے ساتھ پیار کرنے کی دعوت دے گا۔ خود کو دوسروں کے جیسا سمجھ کر، ان کی فیلنگز کو سمجھ کر اور خصوصی طور پر خود کی معرفت حاصل کرنے کے لیے آپ کو یہ مہینہ گزارنا چاہیے۔ آپ کو کسی بزرگ کا یہ قول یاد رکھنا چاہیے کہ جس نے خود کو پہچان لیا اس نے خدا کو پہچان لیا۔ آپ خود کو پہچان لیں گے تو آپ کو سارا نظام کائنات سمجھ آ جائے گا۔ آپ خدا کی معرفت حاصل کر پائے تو آپ محسوس کریں گے کہ اس کی کائنات کی ہر شے آپ کی غلام ہو چکی ہے۔ یہ ہوائیں آپ کو سلامتی کے پیغام دے گی۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے خدا نے کمزور لوگوں کو زمین کا وارث قرار دیا ہے۔ ایسے لوگ جو دنیا کی محبت کو دل میں بس اتنی ہی جگہ دیتے ہیں جتنی کہ ضرورت ہو، وہی لوگ کامیاب و کامران ہوتے ہیں جو دنیا سے بیزار رہتے ہیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کی ضروریات کا بھرپور خیال رکھیں اور خود کو پا لینے کے لیے اس مہینے میں خود کی فکر کریں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ ایسے خواتین و حضرات جن کا برج ٹورس یعنی سور ہے، آپ کے لیے اپریل کا مہینہ کیسا ہوگا؟ آپ کی گھریلو اور ازدواجی زندگی کیسے گزرے گی؟
آپ پر کیسی کیفیات طاری رہیں گی؟ مال و دولت اس مہینے میں آپ کے کتنا قریب آئے گا؟ کن معاملات میں آپ کو احتیاط کی ضرورت ہے اور کن پروجیکٹس میں آپ کے فائدے کا امکان ہے؟ آپ کی محبت کی زندگی کیسی ہوگی؟ کیسا ہوگا اپریل کا مہینہ؟ اپنے برج ٹورس کے متعلق تمام معلومات جاننے کے لیے اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل فیض عالم ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ معزز خواتین و حضرات، ایسے افراد جو برج ثور سے تعلق رکھتے ہیں، آپ اس مہینے میں پابندی سے آزاد رہنا چاہیں گے۔ ایسی تمام چیزیں جو آپ کافی عرصے سے سوچ کر بیٹھے ہوئے ہیں اور اظہار نہیں کر پا رہے، وہ تمام سوچیں جو آپ کسی کے سامنے شیئر کرنا چاہتے ہیں، ایسی چیزیں جن میں حق اور سچ پر ہونے کے باوجود بھی آپ چیزوں کو بیان نہیں کر سکتے اور بری طرح سے آپ کو بہت سی سوچوں اور باتوں کو ہضم کر جانا پڑتا ہے، ایسے تمام معاملات سے آپ کو چھٹکارا حاصل ہوگا۔ اس مہینے آپ اونچی آواز میں برملا اپنی سوچوں کا اظہار کر پائیں گے۔ آپ کے لیے قدرت ایسا ماحول بنائے گی کہ آپ اپنی سوچ پر اعتبار کرنے لگیں گے اور جان پائیں گے کہ آپ رائٹ ڈائریکشن میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ 12 اپریل سے جب مرکری یعنی عطارد آپ کے اپنے برج میں داخل ہو چکا ہوگا، آپ اپنے مقاصد اور ایم کو واضح کر چکے ہوں گے اور اپنے معاملات کو بہترین انداز میں ترتیب دے چکے ہوں گے۔ ان دنوں آپ کے پاس اپنے عزم و ارادے کو اوپر لے جانے کے لیے کوئی جواز موجود ہوگا، یعنی آپ اپنے مقصد پر مضبوطی سے کھڑے ہوں گے۔ 12 اپریل کے بعد آپ کوئی اچھی شروعات کر سکتے ہیں جو آپ کے آنے والے مہینوں میں خاطر خواہ پھل لا سکتی ہے۔ اپریل کے مہینے میں ٹورس افراد کو علم حاصل کرنے، اپنی روزمرہ کی زندگی میں تبدیلی لانے یا ری آرگنائز کرنے کے ساتھ ساتھ کاروبار کے مواقع بھی میسر آئیں گے۔ آپ کی محبت کی بات کی جائے تو آپ محبت میں خود سے بھی آگے جانا چاہتے ہیں۔ یہ مہینہ آپ کے لیے نئے ساحلوں تک پہنچنے اور نئی بلندیوں کو چھونے کا مہینہ ہوگا۔ 26 اور 27 اپریل کو آپ کا اپنے محبوب کے ساتھ من پسند سفر ہو سکتا ہے۔ محبت کے معاملات میں آپ کے جذبات میں ترقی ہوگی اور آپ کی جنسی خواہشات میں بھی اضافہ آئے گا۔ سنگل ٹورس خواتین و حضرات کے لیے 24 اپریل کی شام آپ کے لیے یادگار ہو سکتی ہے۔ معزز خواتین و حضرات، مرکری کے آپ کے اپنے برج میں ہونے سے کیریئر اور دولت کے شعبے میں اس مہینے آپ کے معاملات کو ایسے لوگ آگے بڑھائیں گے جو آپ پر مکمل یقین رکھتے ہیں اور آپ کی صلاحیتوں کو پہچانتے ہیں۔ ایسے لوگ جو آپ کا ہنر دیکھ چکے ہیں، البتہ کسی موقع پر کسی کی طرف سے آپ پر بلا وجہ تنقید بھی ہو سکتی ہے۔ اس مہینے آپ کھل کر دوسروں سے بات کر سکیں گے۔ کاروبار اور کام کے دوران اپنے ساتھ کے لوگوں اور سٹاف کے ساتھ سوال و جواب کر پائیں گے اور آپ اپنے سینئرز کو اپنی پریشانی یا ڈسٹربنس کی وجہ کھل کر بتا پائیں گے۔ اپریل کے مہینے میں کسی بڑے فیصلے کے لیے آپ کو 16 تاریخ تک انتظار کرنا چاہیے، کیونکہ جب مارس یعنی مریخ برج پائسز میں داخل ہو چکا ہوگا تو آپ کو صحیح حکمت عملی اپنانے کے لیے بہترین ماحول فراہم کرے گا۔ اس مہینے آپ کا مالی نظام کچھ زیادہ بہتر نہیں ہوگا اور آپ کو اپنے اخراجات کو کنٹرول کرنے کے عمل سے ہی گزرتے رہنا ہوگا۔ البتہ اپریل کے مڈ میں آپ خود کو تھوڑا بہتر محسوس کریں گے، مالی طور پر خود کو آزاد فیل کریں گے اور آپ پر پیسے کے حوالے سے زیادہ پریشر نہیں ہوگا۔ بعض ثور افراد کے کافی عرصے سے اپنے پارٹنر کے ساتھ سنگین قسم کے مسائل چل رہے ہیں۔ ایسے حالات میں آپ کو فوری طور پر حالات کو بہتر بنانے کے عمل پر کام کرنا چاہیے۔ چیزوں کو بکھرنے سے بچائیں، سوچوں کو منتشر نہ ہونے دیں، زندگی کو اپنا سب کچھ دیں اور پھر کوئی بڑی کامیابی کے ظاہر ہونے کا انتظار کریں۔ معزز ٹورس خواتین و حضرات، محبت کی تلاش میں سرگرداں اہل دل لوگوں کے لیے اس مہینے ستارے آپ کے حق میں ہیں۔ آپ کسی ایسے شخص کو تلاش کر لیں گے جو آپ کی زندگی کا ساتھی بن جائے گا۔
मोहब्बत में आपको हमेशा अपने दिल की पैरवी करनी चाहिए और आपकी मोहब्बत को खालिस होना चाहिए। आपकी फैमिली और रिलेशंस के हवाले से आपको मुमकिन है हल्के फुल्के चैलेंजेस पेश आएँ, बस आपका फोकस इस महीने आपके घरेलू मसाइल को हल करने के ऊपर होना चाहिए। इस महीने टॉरस ख़वातीनों हज़रात में बच्चा पैदा करने की ख्वाहिश पैदा हो सकती है। नए जोड़े अच्छे अच्छे ख्वाब सजा सकते हैं और अपने मुस्तकबिल के बारे में उम्मीदें लगा सकते हैं, कौल करार कर सकते हैं और वादे वईदों के ज़रिए खुद को मुतमईन कर सकते हैं। अलबत्ता घरेलू मामलात में बासौर अफराद को मामलात को हाथ से निकल जाने से पहले संभालने की ज़रूरत होगी। अपने ख़ानदान की आबादी बढ़ने से ज़्यादा आपको अपने ख़ानदान को मुत्तहिद और पुरअमन करने पर ज़ोर देना चाहिए। 11 अप्रैल के बाद के दिन इनामी बॉन्ड वगैरह ख़रीदने और स्टॉक मार्केट वगैरह में सरमायाकारी करने के लिए बेहतरीन दिन होंगे। 5 अप्रैल के बाद के दिन स्पॉन्सरशिप के हवाले से आम होंगे। आपके इमिग्रेशन के मामलात में आसानी पैदा हो सकती है और कारोबारी दोस्तों से मामलात पर मुशावरत के साथ साथ आपके फैमिली मैटर्स के लिए भी ये दिन आम होंगे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, 30 अप्रैल को लगने वाला सूरज ग्रहण यूरेनस के बिल्कुल करीब लगेगा। ये ग्रहण आपकी ज़िंदगी में बड़ी तब्दीली का बायस बन सकता है। आपके लिए इस महीने ऐसे रुझानात ज़ाहिर होंगे कि आप आज़ाद पसंदी की तरफ रग़बत महसूस करेंगे। अलबत्ता आपको जान लेना चाहिए कि हर दर्जा आज़ादी आपके लिए मोहलक असरात पैदा कर सकती है। आपको अपने लिए किसी उस्ताद या ऐसे दोस्त के पास बैठना पसंद करना चाहिए जो इल्म दोस्त हो। अगर आप उसके साथ बैठकर इल्म के मुतल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे तो आपके लिए उसका साथ इल्म की रोशनी से बहरामंद होकर आपकी सोचों को मुनव्वर कर देगा। आपको मालूम होना चाहिए कि खुदा ने जो नेमतें आपको दी हैं उनमें बहुत से लोगों के हक रख दिए हैं। ऐसे लोग जो माजूर और बेकस हैं, जो यतीम हैं, मस्कीन हैं, बेवाएँ और जिनका कमाने वाला कोई नहीं, उनकी खिदमत करके आप अपने माल और जिस्म की ज़कात दे सकते हैं। आप किसी भूखे को खाना खिला सकते हैं। खुदा की तरफ से जो नेमतें आपको मिल गई हैं उन्हें दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी व नासिर हो। जेमिनी यानी बुर्ज जौज़ा से वाबस्ता ख़वातीनों हज़रात के लिए अप्रैल का महीना कैसा होगा? कैसे उतार चढ़ाव और बदलती सिचुएशन से आपका वास्ता पड़ेगा? आप मामलात से कैसे डील करेंगे? कौन से खदशात इस महीने आपको एहतियात की तरफ माइल कर सकते हैं? मोहब्बत और महबूब आपकी ज़िंदगी के रोज़ो शब में आपको कैसे अपने हिसार में रखेंगे? आपकी फैमिली और बहन भाइयों से आपके रिलेशंस कैसे रहेंगे? नौकरी और करियर के साथ साथ पैसे के हुसूल में आप किस कदर कामयाब हो सकते हैं? आपके लिए अप्रैल का महीना कैसा होगा? तमाम मालूमात जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आपके लिए अप्रैल के महीने में मरीख और वीनस के स्पाइसेस में होने से गैर मुतवक्को सूरत हाल पैदा हो सकती है। आपको चैलेंजिंग कंडीशंस का सामना हो सकता है। खुशकिस्मती से आप लोगों से डील करना जानते हैं और मौका महल के लिहाज से कैसी बात करनी है आप इस बात को समझते हैं। आपके लिए ये महीना कोई अपॉइंटमेंट हासिल करने या कुछ नया करने के लिए बेहतरीन होगा। आप इस महीने चीज़ों में दबाव महसूस किए बिना एक कदम आगे बढ़ सकते हैं। 5 अप्रैल को आपके लिए ऐसा माहौल होगा कि आपके मशवरों को खुसूसी अहमियत दी जाएगी और आपकी राय को मद्देनज़र रखा जाएगा। अलबत्ता 6 तारीख को आपको कोई शर्त लगाने से बचना चाहिए। सिंगल जौज़ा ख़वातीन व हज़रात को जीने और लुत्फ़ अंदोज़ होने का जुनून बहुत दूर तक ले जा सकता है। आपकी सोशल एक्टिविटीज़ और इंटरनेट पर आपकी मसरूफियात में तेज़ी आ सकती है। 26 तारीख को चाँद जब बुर्ज पाइसेस में होगा, आप जागते हुए कोई बहुत बड़ा ख्वाब आंखों में पाल सकते हैं। अलबत्ता करियर और दौलत के लिए आप जिस तब्दीली की उम्मीद कर रहे हैं आपकी उम्मीद पूरी होगी, लेकिन मसला ये है कि इस शोबे में थोड़ा वक्त लगेगा।
اس مہینے آپ کو کوئی ایسی آفر مل سکتی ہے جس کا تعلق آپ کے کیریئر اور دولت کے معاملات سے ہو۔ کسی آفر سے انکار کرنے سے پہلے ان فوائد کو ضرور سوچئے گا جو آپ کو حاصل ہو سکتے ہیں۔ ممکن ہے بعض جوزہ افراد ایسی حالت میں ہوں کہ وہ ایسی آفرز کو قبول کیے بنا آگے نہ بڑھ پائیں۔ کسی اچھی پیشکش سے فائدہ اٹھا کر تیزی سے زندگی کی طرف لوٹنا آپ کے لیے ممکن ہو سکتا ہے۔ معزز خواتین و حضرات، آپ کی محبت کے شعبے کی بات کی جائے تو آپ کا یہ احساس کہ چیزیں آپ کی مرضی کے مطابق سیٹ نہیں ہو پا رہی، دراصل یہ غلط ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے تبدیلی کا عمل بعض اوقات قدرے آہستہ ہوتا ہے، لیکن اسے دیر پا ہونا چاہیے۔ اس مہینے محبت کے معاملات میں آپ کے اندر سے جو خدشات ظاہر ہوں گے، آپ کو ان پر زیادہ توجہ نہیں دینی چاہیے۔ وقت آ گیا ہے کہ آپ کی محبت آپ کی زندگی میں آ جائے۔ اس مہینے آپ کو اپنی سوشل ایکٹیویٹیز میں دھوکے کا خدشہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو اس مہینے ایسے لوگوں سے محتاط رہنا چاہیے جو آپ کے ارد گرد ہوتے ہیں۔ کوئی آپ کو دھوکہ دینے کے لیے منصوبہ بندی کر سکتا ہے۔ آپ کو چاہیے اس مہینے خود کو صرف ان لوگوں تک محدود کریں جو آپ کے بھروسہ مند ہیں۔ صحت کے لحاظ سے یہ مہینہ آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ آپ کی صحت اچھی رہے گی اور آپ کا موڈ خوشگوار ہوگا۔ البتہ آپ کو اپنے دماغ کو آرام دینے کے لیے وقت نکالتے رہنا چاہیے۔ اس مہینے آپ اپنے کیریئر پر فوکس رہیں گے۔ آپ کو دوران کام دوسروں کی مدد لینے سے گریز نہیں کرنا چاہیے۔ جہاں مجبوری اور ضرورت ہو، ساتھ کے لوگوں سے مدد طلب کریں، ان سے اچھے طریقے سے پیش آئیں۔ یہ چیزیں آپ کے کاموں کو جلد مکمل کرنے میں مدد دیں گی۔ ایسے جیمنائی خواتین و حضرات جو اس مہینے کچھ سیکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں، یعنی علم کے طالب ہیں، آپ کو بہت اچھے مواقع ملیں گے۔ آپ کو ایسے لوگ ملیں گے جن کی باتیں اور تجزیے آپ کا علم بڑھائیں گے۔ طالب علم افراد کی توجہ پڑھائی پر مرکوز رہے گی۔ البتہ ایسے جوزہ خواتین و حضرات جو شادی شدہ ہیں، اس مہینے اپنے لائف پارٹنر کے لیے اپنی مصروف زندگی میں سے تھوڑا سا وقت نکالنا چاہیے۔ اکثر جوزہ افراد اپنے بچوں پر ٹھیک سے توجہ نہیں دے پا رہے کیونکہ آپ دوسرے کاموں میں مصروف ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایک خوشگوار خاندانی زندگی کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کے لیے اپنی زندگی میں کام اور زندگی کے درمیان توازن کو برقرار رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ اس مہینے آپ اپنے لائف سٹینڈرڈ کو بہتر بنانے کے لیے پیسے کے حصول کے لیے بہت مصروف ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو اپنی خوشیوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ پیسہ اچھی چیز ہے، یہ نعمت خداوندی ہے اور رزق ہے، لیکن پیسے سے خوشیوں کو نہیں خریدا جا سکتا۔ آپ کے ساتھ ایک پرابلم یہ بھی ہے کہ آپ وہم اور خوابوں کو اس قدر حقیقت سمجھنے لگ جاتے ہیں کہ آپ کھو سے جاتے ہیں، اور بالخصوص آپ کا پارٹنر اس دوران بہت جھنجھلاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے۔ آپ کو وسوسوں سے دور رہنے کے لیے سورہ ناس صبح و شام پڑھنی چاہیے اور وہم و شک سے دور رہنا چاہیے۔ ایسے جوزہ افراد جو کسی نوکری کی تلاش میں ہیں، آپ کے لیے اپریل کے مہینے میں وینس کے اثرات سے نوکری ملنے کے امکانات موجود ہیں۔ ایسے خواتین و حضرات جن کی منگنی یا رشتے کی بات چل رہی ہے، ان کے لیے اس مہینے میں اچھی خبر ہو سکتی ہے۔ البتہ مریخ کے اثرات کی بدولت شادی کے معاملات میں تھوڑی رکاوٹ رہے گی۔ اپریل کے پہلے 3 ہفتوں میں سورج کے برج حمل میں ہونے سے تعلقات کی بحالی، بہن بھائیوں کی ناراضگی کے خاتمے اور دوستوں سے رنجشیں ختم ہونے کے دن ہوں گے۔ اگر کسی جوزہ فرد کے وراثتی معاملات چل رہے ہیں تو زحل یعنی سیٹرن کے اثرات کے تحت 15 اپریل تک کے دنوں میں آپ کو افہام و تفہیم سے مسائل حل کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے، کیونکہ پلینٹس کے اثرات سے ان معاملات میں تاخیر اور تلخیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اس مہینے بیرون ملک شراکتی کاموں سے منسلک افراد کے لیے اچھا وقت ہوگا۔ 1 سے 11 اپریل تک کے دنوں میں آپ کو سفر کا موقع مل سکتا ہے۔ ایسے جوزہ خواتین و حضرات جو امیگریشن کے معاملات کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، آپ کو اس مہینے وینس کے اثرات سے بہت فائدہ ملے گا۔ آپ کے لیے یہ آغاز بہترین ثابت ہوگا۔ 30 اپریل کو لگنے والا سورج گرہن آپ کے لیے خفیہ دشمن، روحانی امور اور امیگریشن کے مسائل کے ساتھ ساتھ آپ کے ازدواجی تعلقات میں
अचानक गंभीर मसाइल पैदा कर सकता है। गवर्नमेंट टैक्सेस के मामलात सर उठा सकते हैं। आपको कानूनी मसाइल का सामना रह सकता है। सजा या केस में नाकामी की सूरत हाल भी आपको पेश आ सकती है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, ऐसे अफराद जो बुर्ज जौज़ा से ताल्लुक़ रखते हैं, आपको माशरे में मोहब्बत फैलाने के लिए काम करना चाहिए। जब किसी को आपकी ज़रूरत पड़े तो आपको एक कदम आगे बढ़कर उसकी मदद करनी चाहिए। जिस माशरे में लोग भूख से बिलख रहे हों और जुल्म जौर का राज हो, ऐसे माशरे का तबाह होना ठहर जाता है। आपको मालूम होना चाहिए, इंसान को खुदा ने कौम, कबीलों और फैमिली के साथ पैदा किया। खुदा चाहता तो लोगों को अकेला अकेला पैदा करता, लेकिन खुदा ने हम इंसानों पर रहम किया और हमारे पैदा होने से पहले हमारे ख्याल रखने वाले मौजूद होते हैं। उसने लोगों को एक दूसरे से मोहब्बत करने और एक दूसरे के काम आने के लिए पैदा किया। आपको यकीन होना चाहिए कि जब रोज़े हिसाब होगा तो हर शख्स से उसके कराबतदारों और साथ के लोगों के हुकूक के मुतल्लिक सवाल किया जाएगा। अपना और अपने साथ के लोगों का भरपूर ख्याल रखें। खुदा आपका हामी व नासिर हो।